انیس سو پینتیس میں خاکسار مرکز کی ہدایت کے ماتحت گیارہ ماہ تک حیدرآباد دکن میں مقیم رہا اس دوران میں ایک دفعہ جناب محترم نواب اکبر یار جنگ بہادر نے اطلاع دی کہ ان کی ہائی کورٹ کی ججی کی ملازمت ختم ہونے پر مزید ایک سال کی توسیع ان کو مل چکی ہے یہ توسیع بھی اب ختم ہونے کو ہے مزید توسیع کے لیے انہوں نے نظام صاحب حیدرآباد کے پاس درخواست دی ہوئی ہے لیکن بہت سے امیدوار جو اس عہدے پر فائز ہونے کے متمنی ہیں اس کوشش میں ہیں کہ مزید توسیع نہ ملے اور بڑے بڑے ارکان حکومت جن میں بعض وزراء بھی شامل ہیں ان کو توسیع دیے جانے کے خلاف ہیں نیز سجادہ نشین اور علماء بھی بوجہ ان کے احمدی ہونے کے سخت مخالف ہیں اور حضور نظام پر ہر طرح سے زور ڈالا جا رہا ہے میں نے جب نواب صاحب سے بات سنی تو بوجہ غیرت احمدیت اور احساس عزت سلسلہ حق کا میرا قلب جوش سے بھر گیا اور میں نے تخلیہ میں سر بسجود ہو کر دیر تک نہایت تجر اور خوشو و خضو سے اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کی جس پر میں نے کشفن دیکھا کہ ایک دروازے پر دو تالے لگے ہوئے ہیں میں نے قوت ارادی اور توجہ سے دل میں یہ یقین کرتے ہوئے کہ میرے ہاتھ لگانے سے بفضل ہی تالا یہ دونوں تالے کھل جائیں گے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا میرا ہاتھ لگتے ہی ایک لمحے میں دونوں تالے کھل گئے مجھے اس کشف کی یہ تفہیم ہوئی کہ دو سال کی مزید توسیع نواب صاحب کو مل جائے گی میں نے اس کشف اور تفہیم کا ذکر اسی وقت حضرت حافظ ملک محمد صاحب برادر جناب ڈاکٹر حشمت اللہ صاحب اور عزیزم میاں محمد لکمان صاحب جلندری سے بھی کر دیا جناب نواب صاحب نے یہ سن کر فرمایا کہ موجودہ کے موجودہ مخالفانہ حالات میں تو ایک سال کی توسیع بھی محال نظر آتی ہے چے جائے کہ دو سال کی مزید توسیع ملے جب درخواستوں کے فیصلہ صادر ہونے میں صرف آٹھ دن باقی رہ گئے تو نواب صاحب نے ذکر فرمایا کہ آج مجھے شہر سے بہت ہی مایوس کن رپوٹیں ملی ہیں اور سب لوگ میری مخالفت میں سر توڑ کوشش کر رہے ہیں تب میں نے احمدیت کی عزت اور غیرت کی خاطر جوش سے بھر کر پھر دعا کی تو مجھے بتایا گیا کہ جو اطلاع اس سے پہلے کشف کے ذریعے دی گئی ہے وہ درست ہے اور نواب صاحب کو محض احمدیت کی عزت کی وجہ سے کامیابی ہوگی اور دو سال کی توسیع ملے گی چنانچہ میں نے نواب صاحب کو دوسرے احباب کی موجودگی میں یہ تسلی بخش اطلاع دی تب انہوں نے پھر مخالفانہ حالات کا ذکر کیا اور حالات کے پیش نظر مایوسی کا اظہار کیا میں نے نواب صاحب کو یقین دلایا کہ حالات خواہ کس قدر مایوس کن ہوں لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو اطلاع ملی ہے وہ سچی ہے اگر آپ مزید تسلی چاہیں تو میں یہ بشارت لکھ کر بھی آپ کو دے سکتا ہوں اس پر نواب صاحب نے فرمایا لکھنے کی ضرورت نہیں آپ سیدنا حضرت مسیح علیہ الصلاۃ وسلام کے صحابی ہیں مجھے آپ کی زبانی بات پر بھی یقین ہے چنانچہ نواب صاحب نے اس بشارت کا ذکر اپنے گھر میں بھی جا کر کیا جب حکم سنانے میں صرف دو دن باقی رہ گئے تو میں نواب صاحب کی کوٹھی سے جو شہر سے تین چار میل کے فاصلے پر تھی شہر میں احمدی یا جوبلی ہال میں چلا گیا وہاں پر بھی دو دن میں نے تخلیے میں بہت الہا اور تجرب سے دعا کی جس دن حکم سنانے کا دن تھا اس کی صبحوں کی نماز کی جب میں سنتیں پڑھ رہا تھا تو میں نے سجدے کی حالت میں ایک کشفی نظارہ دیکھا کہ نظام میر عثمان علی خان کرسی پر بیٹھے ہیں اور ان کے سامنے میز رکھی ہوئی ہے جس پر ایک کاغذ پڑا ہے اور وہ اس پر کچھ لکھنے لگے ہیں میری نظر بھی کاغذ پر پڑ رہی ہے جو کچھ انہوں نے کاغذ پر لکھا یہ تھا نواب اکبر یار جنگ کو دو سال کی توسیع دی جاتی ہے اس کے بعد کشفی حالت چاہتی رہی نماز کے بعد میں نے اس کشف کا ذکر احباب کے سامنے جو دس گیارہ کے قریب تھے کر دیا اتفاق سے تھوڑی دیر کے بعد جناب نواب صاحب بھی تشریف لے آئے تو جملہ احباب نے جو جوبلی ہال میں موجود تھے نواب صاحب سے میرے کشف کا ذکر کر کے مبارک بات دی نواب صاحب نے تعجب کا اظہار فرمایا کیونکہ رات کو جو تازہ اطلاعات ان کو ملی تھیں وہ بہت ہی مایوس کن تھیں اور سوائے میری خوشخبری کے جو من جانب اللہ تھی اور کوئی بات بھی حق میں نظر نہ آتی تھی نواب صاحب نے حضور نظام کے پاس جانے کے لیے تیار ہو کر آئے تھے اور آپ کے ہاتھ میں ایک خوبصورت جلد والی کتاب جو ریشمی غلاف میں لپٹی ہوئی تھی پکڑی ہوئی تھی یہ سیدنا حضرت اقدس مسیح ماؤد علیہ السلام کی کتاب در سمین فارسی تھی جو وہ نظام حیدرآباد کو بطور تحفہ پیش کرنے کے لیے لائے تھے جب نواب صاحب نظام کے حضور حکم سننے کے لیے پہنچے تو اتفاق سے وہ بہت خشمکین تھے اور کسی درباری خادم پر بوجہ غلطی خفا ہو رہے تھے حضور نظام کو اس حالت میں دیکھ کر نواب صاحب کو اور بھی فکر پیدا ہوئی جب نواب صاحب نظام صاحب کے حضور پہنچے اور اپنی توسیع کے بارے میں حکم صادر فرمانے کے لیے عرض کیا تو نظام حیدرآباد نے قلم اور دوات اور کاغذ لے کر میز پر رکھا اور نواب صاحب کے لیے مزید دو سال کے لیے توسیع کا حکم صادر کر دیا اور حکم نامہ نواب صاحب کے ہاتھ میں دے کر دو چار منٹ میں نواب صاحب کو رخصت کر دیا فلحمد لاہ دالک واپسی پر نواب صاحب محترم سیدھے آمدیہ جوبلی ہال میں آئے اور آپ دیدہ ہو کر دیر تک میرے ہاتھ کو بوسہ دیتے رہے اور فرمایا کہ میں نے سیدنا حضرت مسیح ماود علیہ سلاۃ والسلام کی زیارت تو نہیں کی لیکن حضور کی برکت سے آپ کے ایک صحابی کے ذریعے سے ہمارے لیے ایک عظیم الشان معجزہ ظاہر ہوا اور ہمارے لیے ایمان کی زیادتی کا باعث بنا نواب صاحب محترم کی بیگم صاحبہ اس وقت تک احمدینہ تھی تھیں ان پر بھی اس نشان صداقت کا اس قدر اثر ہوا کہ وہ بھی خدا کے فضل سے اس کے بعد احمدی ہو گئیں فالحمدللہ علی ذالک